کئی کئی مسئلے تو سا گھڑے ہیں میں کوئی کئی کتاب ہی چونے لگ دے اے ہونے رہے تھے کھیر دا گلاس آگئے نراز تھی دے ہوئے کھیر دا گلاس دو ہزار سو بندہ ہو سو ایک گلاس کھیر ہے مولی واسطے ہے نا اے سر مولی واسطے بجمے کو تا نہیں چھیندہ رہے پورا اے کیڑی کتاب ہے جو لکھا ہو جو مولی کو کھیر پی لے ہوئے ٹھیک نہ تا توڑا مردہ کھلے کھاسی کبھر نراز تھی دے ہو بلا دان پٹے دے ہو تو کو سیدھے مسئلے نہ سن تو آرے دو ہزار مہمان ہیں ہونے فروٹیا سے امید ہے روز ہونا میں کلن ہیک ٹرے فروٹا دا یا پلے یہ مجمع دو ہزار دا ہیک پلیٹ ہے یہ تو آپ کو مولوی سکھائے ایستا ایستا طریقے نال جب مولوی کو فروٹ نہ کھویا ہوئے تا دورا پیو کھلے کھاسی کبھر ہے یہ کیری کتاب ہے لکھا کھڑے میں کو کتاب لکھا ڈرامے کی دکھنے تو دنیا کو بے وقوف بنائی کھڑے پھر اس خیرات دی گنجائش ہے زیادہ فقیریں کو کھوا جنہیں کو روٹی نہیں مل رہی زیادہ وہ یتیمیں کو کھوا جنہیں دے گھر بھاجی پورا گوشت پورا سال کلو گوشت جڑے نہیں کھا گن سندے انہیں کو کھوا مولی کو گھانی دے جو نہیں مرنے پالی پائیں ہی کو غریبیں کو کپڑے گھن دے جڑے پورا سال گزر گئے سیالہ کالا گزر گئے لنڈے دی ٹوپی دے پیسے کا نام لنڈے دی جرسی دے پیسے کا نام انہیں کو پھانسی چاڑ بندے غریبیں کو جڑا مست ہے کہ اکو دے تیرے ابے کو امہ کو بھرا کو راحت کو اسی قبر ہے غریب کو دے سے مست ہے کو دے سے تو رٹائی کھڑے مسئلے ہی میں دماغ ہے تب اسی دیگال سو سال بعد جو آنی پیئے تو آکو تو عجیب نظر سی پٹھی گال نظر سی تو آکو ہے سدھی گال کہنی کی تھے لکھا ہویا کہ ایک گلاس کھیر تا مولی کی تے چاہو خیرات کر یا تو مہمان کو سارے کو برابر دے اگر کہیں کو گھیر دے ہوئی تو غریب چون کے دے منہ ملازتی دے غریب کو جنہیں دے گھر پک دی نہیں جنہیں کو لب دی نہیں یہ جنہیں شاید تو ساج پکائی پہ بھئی ہو جائیں انہیں دے گھر پک دی نہیں انہیں کو تو سا یہ کہے نرازی و آخر دامن اللہ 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 اللہ